अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं। ये जो इंडिया में जो एक वज़ीर आला ने एक ख़ातून डॉक्टर का जो मास्क खींचा है, इसके ऊपर पूरी दुनिया में जो है ना रिएक्ट किया जा रहा है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि जो हमारे पाकिस्तान तो बहरहाल फिर भी एक्टिव रहता है, पाकिस्तानी एक्टिव रहते हैं। जो दुनिया के जो दीगर ममालिक हैं, जब वो एंटी मुस्लिम होती है कोई बात, तो उसके अंदर तो वो शरीक हो जाते हैं। लेकिन जब कोई असल जगह पे प्रोटेस्ट करने की बात होती है, जैसे कि ये है, वहाँ पर खामोश हो जाते हैं। देखिए, मैं मिलान इटली में हूँ, और मिलान जो है वो फैशन का हब है, सेंटर है। आप पूरी दुनिया में देख लें तो मिलान से जो फैशन शुरू होता है, फिर वो आपको लंदन में भी नज़र आएगा, न्यूयॉर्क में नज़र आएगा, दुनिया की हर जगह पे नज़र आएगा। लेकिन स्टार्ट जो है ना, ये शुरू से ये फैशन इंडस्ट्री का जो है सेंटर है। हम लोग अक्सर रोडों पे देखते हैं कि फुल फेस मास्क होते हैं, और उस वो फैशन का हिस्सा है। लेकिन कोई किसी के ऊपर एतराज़ नहीं करता, कोई हूट नहीं करता, कोई ये नहीं कहता कि आप भाई, आपकी तो आइडेंटिटी नहीं शो हो रही इसके अंदर। कोई ऐसी बात नहीं करता। आइडेंटिटी उस वक्त ज़रूरत होती है कि खुदा ना खास्ता जब कोई आपको बॉर्डर क्रॉस करना हो, या कोई ऐसी सिचुएशन हो, या कहीं पे क्राइम की सिचुएशन हो, या आपने सर्चिंग करनी हो, तो तब तो हम फैशन में ये अक्सर देखते रहते हैं कि मास्क नज़र आते हैं। फेस नहीं आप देख सकते, या आप फेस का ख़ास हिस्सा देख सकते हैं जितना वो दिखाना चाहे, तो उसके ऊपर कोई एतराज़ नहीं करता। तो ये जो वज़ीर आला जानवर जो है, ये जो एक ख़ास सोच है, तो इसके ऊपर यानी कि पूरी दुनिया में अब रिएक्शन आ रहा है, लोग बात कर रहे हैं। मैं यहाँ पे खुद कंपैरेटिव रिलीजन के अंदर, आपको पता है मेरा इंटरेस्ट है। कोई गेस्ट आ गया था जी, तो ये सब कुछ जो है ना, हम अक्सर देखते रहते हैं यहाँ पर। अब मैं आपको बात करने लगा हूँ कि रिलीजन का जो है ना, मैं कंपैरेटिव रिलीजन स्टडी करता हूँ। शौक है, कोई डिग्री नहीं है, कोई डिप्लोमा नहीं है मेरे पास, लेकिन मैं ऐसे लोगों में बैठता हूँ, मैं अक्सर आपको बताता हूँ। तो शौक है। मैं फिर मुख्तलिफ जो हैं, जैसे मुख्तलिफ मसाजिद में जाता हूँ, चर्चेज़ में जाता हूँ, जो टेम्पल्स हैं उसमें जाता हूँ। यानी कि जो भी रिलीजन हैं उनके अंदर स्टडी करने के लिए मुख्तलिफ जगहों पे जाता हूँ। और कुछ लाइब्रेरीज़ में जाता हूँ ख़ास, जिनका नाम लेना मुनासिब नहीं, यानी कि ख़ास स्टडीज़ होती हैं, या आप समझ लें कि जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा एतराज़ किया जाता है समझने के लिए। और वहाँ पे मैं ये देखता हूँ, अक्सर देखता हूँ, जैसे कि अगर आप कैथोलिक की ही मैं सिर्फ बात करूँ, तो यहाँ पे मैंने बहुत दफ़ा देखा है कि इतनी ही यानी कि माएँ बहनें हमारी नन्स होती हैं, और पर्दे में अपने आप को रखती हैं। मोस्टली अगर आपने देखा होगा तो फेस उनका खुला हुआ होता है, बाकी उन्होंने कवर अप किया हुआ होता है। लेकिन मैंने यहाँ पर ऐसी भी देखी हैं कि जो बिल्कुल आंखें नज़र आती हैं, और बाकी फेस भी कवर किया हुआ होता है। तो मसला यहाँ पर क्या है, कानून क्या है, कि जो भी अपनी मर्जी से जो कुछ कर रहा है, यानी कि उसको प्रीच किया गया, बताया गया, सिखाया गया, उसने उसको एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। अगर वो नहीं एक्सेप्ट करते तो वो आज़ाद है। सेम पाकिस्तान में है, सेम पूरी दुनिया में है, सेम इंडिया के अंदर है कवानीन। लेकिन इस जानवर ने जो हरकत की है, वो क्या है? तो ये बात आप जहन में रखें कि जो भी दुनिया के अंदर कवानीन है, उनके अंदर ये है कि एक्सेप्टेंस, कि अगर आप खुद को राजी कर लें किसी भी बात के ऊपर। अब फैशन इंडस्ट्री के अंदर आ जाए, लोगों ने अपने फेस जो है ना, वो टैटूज जो बनवाते हैं, उससे बिल्कुल जो है ना छुपाए हुए होते हैं। तो इसका क्या मतलब है कानून के मुताबिक? क्या मतलब है कि वो कोई उसका टैटू उतारेगा, क्या करेगा? हालांकि उसके फेस बिल्कुल कवर हो जाता है। बॉडीज के ऊपर तो अक्सर हम देख रहे होते हैं, बाजुओं पे बनवाए हुए होते हैं, शोल्डर्स पे बनवाए होते हैं, नेक पे बनवाया हुआ होता है। तो ये सब सारी चीज तो हम बिल्कुल देख रहे होते हैं कि ये हमारे सामने मौजूद होती है। बहरहाल इस वैशी इस सोच ने जो कुछ भी किया है, उसके ऊपर मेरी अपनी ये सोच है कि जितने हिंदू हैं, जो पॉजिटिव हिंदू हैं, जो बहुत अच्छे हैं, मेरे बहुत अच्छे ताल्लुक वाले हैं, तो वो सब शर्मिंदा हैं कि यार इस जानवर ने क्या हरकत की है। अब मैं रिलीजियस के अंदर ही देखें, एक बात करता हूँ,
اس ٹائپ کے سے لوگ جو ان سے نا اکثر آپ ڈبیٹس جو اگر آپ گروپس میں جائیں چیٹس وغیرہ میں دیکھیں کہ جی مسلمان کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک مرد جو نا 4 شادیاں کرے، کیسے ہو سکتا ہے، یوں ہے وہ ہے فلانا لگا ہوا ہے بھائی، کتنے 2% لوگ بھی نہیں کرتے، مجبوری میں کرتے ہیں بعض اوقات، جو سیکنڈ جو وائف کرتے ہیں وہ مجبوری میں کرتے ہیں اکثر. تو یہ جو ایک عربوں کے اندر روایات ہیں یہ ایک علاقائی بھی ہیں اور پھر یہ مذہب میں بھی آ گیا، اس کی اجازت ہے کیونکہ وہ علاقائی طور پہ چل رہی ہیں. اب یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو بہت ساری ایسی چیزیں آ جاتی ہیں جس کو میں پھر بات نہیں کروں گا، لیکن اگر میں ایکسیپٹنس کی بات کروں، اس جانور کی بات کروں جو ایک ہندو ذات کا جو نا جانور ہے، کیونکہ جب وہ جانور ہو جاتا ہے وہ ہندو سے نکل جاتا ہے. آج تک دیکھا مسلمانوں نے اس بات پہ اعتراض کیا ہو یا شوشہ بنایا ہو یا بات اٹھائی ہو کہ یار ایک ہندو لڑکی کو 4 بھائیوں سے شادی کرنے کی اجازت ہے، 2 کر لے، 3 کر لے، 4 بھائیوں سے شادی کر لے مذہباً، ٹھیک ہے. اور ایک نیپال ہی ایک ملک ہے جو کہ ایک ہندو سٹیٹ ہے، اور اگر میں غلطی نہیں کر رہا تو وہاں پہ لیگلی بھی جو ہے نا وہ 4 شادیاں ہوتی ہیں، جبکہ ہندوستان کے اندر بے شمار فیملیز ہے. آپ جسٹ گوگل پہ سرچ کریں، مجھے نہیں بتانے کی ضرورت، مطلب مجھے نہیں کہ بھائی فلانا فلانا، جسٹ گوگل پہ سرچ کریں، وہ روایتی طور پہ اسی طرح سے رہتے ہیں. اب یہ جو ایک سیکولر ٹائپ کے سے یہ جو پیدا ہو گئے ہیں، نہ ہندو ہیں نہ یہ کچھ اور ہیں، یہ کچھ کی کچھ باتیں کرتے ہیں. ڈیورس کے اپنے اپنے طریقے نکالے ہوئے ہیں، مرد دے سکتا ہے، عورت دے سکتی ہے، یہ ہو سکتا ہے، فلانا ہو سکتا ہے. یعنی کہ جو ٹوٹل سسٹم ہے اس کو بدل کے رکھ دیا ہوا ہے. نہ یہ اچھا مذہب اسلام جو کوئی چیز لے لیں گے، کبھی کچھ کر رہے ہوں گے، ابھی کچھ کر رہے ہوں گے. صرف اگر آپ دیکھیں کہ ایک ڈاکٹر جو کہ اپنی مرضی سے ماسک لیے ہوئے، اور اتنی بڑی وہ مطلب اعزاز کی بات ہے انڈیا کے لیے بھی کہ وہ اتنی بڑی مطلب ڈگری لے رہی ہے، ایک آنرشپ لے رہی ہے، اور اس کا تم نے ماسک کھینچ دیا اور کوئی سزا نہیں ہے، کوئی پروٹیسٹ نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یعنی کہ یہ ایک بہت بڑا المیہ بنا ہوا ہے اس وقت میں کہ ہر اعتراض کرنا ہے تو مسلمانوں کے اوپر کرنا ہے. اور جو مطلب اس وحشی درندے نے جو کچھ کیا ہے اس کو کوئی سزا نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی بات نہیں کرنے والا. کیا انڈیا کے اندر کوئی احتجاج ہوئے؟ کوئی پاکستان میں تو چلیں ٹھیک ہے، آواز اٹھائی ہے پاکستان کے عوام نے، اور اس درندے کو، اس وحشی اس جانور کو جو جس طریقے سے القاب دینے چاہیے دیے جا رہے ہیں. لیکن آپ کمپیئر بھی تو کریں کہ کیا جس معاشرے کی یہ مثالیں دیتے ہیں، یورپ کی مثالیں دیتے ہیں. میں یورپ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہاں پہ ننز ہوتی ہیں، ہم بہت عزت کرتے ہیں، آ رہی ہوتی ہیں تو سائڈ پہ ہو جاتے ہیں، بلکہ وہ یہ بات کہتی ہیں کہ یار ہمیں رسپیکٹ جو ان سے نا مسلم زیادہ دیتے ہیں. یہ میری کیونکہ بات ہوتی رہتی ہے تو وہ یہ کہتی ہیں کہ ہم اس بات پہ حیران ہوتے ہیں کہ اگر ہم جا رہی ہوں گی، گزر رہی ہوں گی اور یہ بات کر رہے ہوں گے تو یہ خاموش ہو جائیں گے، ایک دم راستہ دیں گے، جبکہ نارملی یہاں پہ لوگ جو ان سے نا وہ ہوٹ بھی کر جاتے ہیں، وہ بات بھی کر جاتے ہیں، جملہ کس جاتے ہیں. کہتی ہیں لیکن یہ بات ہم نے دیکھی ہے کہ وہ ایکسیپٹ کریں یا نہ کریں، یہاں پہ ان کو اعتراض ہوتا ہے اور ان کا اعتراض ویلڈ ہے. تو اور ہم اپنی جگہ پہ ویلڈ ہوتے ہیں، جو مذہب اسلام کے ماننے والے لوگ ہیں وہ اپنی جگہ پہ ویلڈ ہوتے ہیں. لیکن وہ یہ کہتی ہیں کہ عزت ضرور کرتے ہیں، بہت زیادہ عزت کرتے ہیں. یہ بڑی، اور وہ فل کور میں ہوتی ہیں تو اس وجہ سے دی جاتی ہے کہ یار ایک عورت ہے، وہ اس نے اپنے آپ کو چھپایا ہوا ہے اور وہ پردہ کر رہی ہے، تو اب اگلی ذمہ داری جو ہے نا فرض ہمارا شروع ہو جاتا ہے. یہ بات ہے. بہرحال میں نے کہا کہ اس کے اوپر بات کریں کہ یہ صرف مسلمان ہندو یا اس مائنڈ سیٹ کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ایک سوچ ہے گندی کہ، اور مسلمان کو اب میرا خیال ہے کہ دفاع کرنا ہوگا، کمپیئر کرنا ہوگا کہ یار یہ جو اگر پردہ ہے تو پھر یہ جو ماسک لگائے ہوئے ہوتے ہیں، فیشن ماسک کی میں بات کر رہا ہوں، اپنے چہرے چھپائے ہوئے ہوتے ہیں، چہرے بگاڑے ہوئے ہوتے ہیں، ٹیٹوز بنائے ہوئے ہوتے ہیں، اپنا حلیہ بگاڑ کے رکھ لیتے ہیں. اگر اس سائڈ سے دیکھیں، اگر وہ کر رہے ہیں اپنی مرضی سے، تو یہاں پہ اگر ایک مرد اور عورت وہ اپنا چہرہ چھپا رہا ہے یا اپنے آپ کو پردے میں رکھ رہا ہے تو اس کی مرضی ہے. آپ کون ہوتے ہو کہ کسی کے یہاں پہ جتنی ماسک وغیرہ میں نے دکھایا کھینچ کے دکھائے کسی کا، بتائے گی پھر پولیس یہاں کی اور سسٹم یہاں کا کہ یہ ہوتا گیا.
اور اگر یہ کام کسی نے کیا ہوتا نا یہاں پہ تو پھر پتہ لگتا. سیٹ تو بہت دور کی بات ہے، اس کو ہوا کتنی کھانی پڑتی ہے اندر کی، وہ گنتی گننے کی تھی. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.